بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيم الصلاة وآتوا الزكاة وركعوا مع الراكعين verse number 43 آية number 43 سے ہم نے چھوڑا تھا اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو جو حکم دیا اور ہم سب کو جو حکم دیا کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو اقامت صلاۃ اقیم قرآن مجید میں جہاں بھی نماز پڑھنے کا حکم آیا ہے اقیم کے ساتھ آیا ہے ادا کے ساتھ نہیں آیا پڑھنے کے ساتھ نہیں آیا بلکہ اقامت کے ساتھ ہے اقامت کہتے ہیں نماز کو اس کے تمام آداب کے ساتھ ادا کرنا اگر نماز کو اس کے ظاہری آداب کے ساتھ ادا کیا جائے تو نماز قائم ہوتی ہے اور اگر اس کے آداب کے ساتھ ادا نہ کیا جائے تو پڑھی جاتی ہے لیکن نماز قائم نہیں ہوتی اس لیے جب جو ترجمہ کرتے ہیں کہتے ہیں نماز کو صحیح ادا کرو بعض لوگ ترجمہ کرتے ہیں نماز کو قائم کرو بعض لوگ انگلش میں کہتے ہیں اسٹیبلش یور پریئر مراد اسی یہ ہوتا ہے کہ نماز صرف پڑھی نہ جائے بلکہ اس کو اسٹیبلش کیا جائے اور اسٹیبلش تبھی ہوگا جب اس کے تمام ظاہری آداب کے ساتھ اس کو ادا کیا جائے اور یہ قرآن مجید کی بلاغت ہے کہ نماز صرف ادائیگی کا اور فرضیت کا حکم نہیں دیا بلکہ اس کو کیسے پڑھا جائے اور کیسے اسے ادا کیا جائے اس ادائیگی کے طریقے کا بھی حکم اللہ نے دے دیا اور پھر فرمایا وآتوا الزکاۃ اور زکوٰۃ بدنی عبادت میں نماز ہے مالی عبادت میں زکوٰۃ ہے اور بعض علماء نے فرمایا ہے کہ یہ جو انسان ہوتا ہے اس کے پاس ایک تو مال کی محبت ہوتی ہے اور ایک یہ جو حب جا ہوتی ہے منصب اور نام اور اپنے شخصیت کا سحر جو ہوتا ہے یہ دو چیزیں انسان میں بڑی پائی جاتی ہیں حب مال اور حب جا یعنی لوگ مجھے میری عزت کریں اور میرے پاس مال زیادہ ہو یہ دو چیزیں انسان اس کے لیے بڑا حریص ہوتا ہے حب جا کا مطلب کیا ہے کہ لوگ میری عزت کریں اور حب مال کیا ہے کہ میرے پاس کثرت مال ہو اور پھر یہ عموماً بندہ یہ سمجھتا ہے کہ مال جتنا زیادہ ہوگا عزت اتنی زیادہ ہوگی نتیجتاً دونوں کی محبت میں جڑا رہتا ہے ہر ایک سے ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ مجھے میری عزت کرے میرے آگے جھکے مجھے سلام کرے اور میری شخصیت کو مانے تو دونوں کا علاج یہاں اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ میں حب جا یعنی کہ بندہ اپنے آپ کو بڑا معزز سمجھے تو اس کا علاج اقیم الصلاۃ میں بندہ جب کھڑے ہو کر اپنی پیشانی کو زمین پر رگڑتا ہے تو پھر جاہ کی محبت نکل جاتی ہے بندے کو پھر اپنی عاجزی کا اعتراف ہوتا ہے اسی لیے اللہ نے فرمایا اقیم الصلاۃ نماز کو قائم تو کرو تمہارے غرور کو توڑے گا نماز قائم کرو تمہارے نفس کو توڑے گا نماز قائم کرو تمہاری ذاتی خواہشات پر قابو پانے کا ذریعہ بنے گا تو نماز پڑھنا اور چیز ہے نماز قائم کرنا اور چیز ہے اگر نماز کو قائم کیا جائے تو جو سب سے بڑی ہے حب جا کہ لوگوں میں معزز بن کر رہے لوگوں میں معتبر بن کر رہے سارے لوگ اس کے نیچے رہیں اور پھر اس حب جا کے لیے جتنی ناجائز حرکتیں بندہ کرتا ہے ان سارے فطروں سے محفوظ رہتا ہے صرف اگر نماز کو قائم کر لے جو بندہ دن میں پانچ مرتبہ اپنی پیشانی خاک پہ رکھتا ہو اس کے اندر غرور کہاں سے آئے گا پانچ مرتبہ جو پیشانی کو زمین پہ لگاتا ہو ناک کو خاک میں رگڑتا ہو اس کے اندر غرور کہاں سے آئے گا جو رکوع کرتا ہو جو سجدہ کرتا ہو جو کہتا ہو رب اغفر لی اے مجھے رب میری مغفرت فرما جو پڑھتا ہو الحمدللہ رب العالمین ساری تعریفیں اس کے لیے ہیں تو وہ اپنی تعریف کی طلب کب کرے گا نماز میں پڑھتے ہیں نا الحمدللہ رب العالمین ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جب بندے نے ساری تعریفیں اللہ کے لیے کر دی تو اپنی شخصیت تو ویسی فنا ہو گئی نا بندے نے جب کہہ دیا کہ قل ہو اللہ احد وہی واحد و یکتا ہے وہی ہر چیز کا سزا بار ہے اور اس کی شان تو اللہ کی شان اس کی عظمت الفاظ میں بھی اور پھر ارکان میں بھی ادائیگی میں بھی بندہ اگر واللہ نماز کو قائم کر لے تو اس کے سارے غرور کو توڑنے کا ذریعہ فقط ایک نماز ہی تو حب جا کا علاج جو ہے اقیم الصلاۃ ہے اور حب مال مال کی محبت کہ بندہ اسے چاہے تو مال کی محبت کے لیے زکوٰۃ کو فرض کیا فرمایا وآتوا الزکاۃ جب تم نفس کے خلاف اپنی نفس کی مرضی کے خلاف اللہ کی راہ میں اس کا حکم سمجھ کر مال سے زکوٰۃ دو گے تو اس مال کو زکوٰۃ کی شکل میں نکالنے کی وجہ سے تم بظاہر مال نکال رہے ہو گے خدا تمہارے دلوں سے مال کی محبت نکال رہا ہوگا یعنی یہاں مال نکلے گا وہاں محبت مال نکلے گی اور وہ لوگ جو پابندی سے زکوٰۃ دیتے ہیں ریگولر شوق میں آ کر نہیں
ایک ہوتا ہے شوق میں کوئی کام کرنا, اچانک خیال آیا تو کھڑا ہو گیا 20 رکعتیں پڑھ جانا, اچانک خیال آیا تو 3 دن روزے رکھ لیا, اچانک خیال آیا تو جیب میں جو کچھ تھا سارا لٹا دیا, شوق میں آ کر نہیں. عبادتیں شوق سے نہیں کی جاتی, عبادتیں اطاعت و بندگی کے جذبے سے کی جاتی ہیں. یہ شوق سے تفریح کی جاتی ہے, سیر کی جاتی ہے. شوق سے جو ہے بندہ کیا کرتا ہے, سیاحت کرتا ہے, تفریح کرتا ہے. شوق نمازیں کہ بھائی دل میں آئے تو کر لی, دل میں نہ آئے تو نہ کی. نمازیں اطاعت بندگی کے جذبے کے ساتھ عبادت کی جاتی ہے تو پھر اس کا نور بندے کے دل میں اترتا ہے. تو شوق یہ ہوتا ہے جب دل آیا خرچ کر لیا, غنی بننے کو, سخی بننے کو, داتا بننے کو. لیکن عبادت یہ ہے کہ جس وقت اللہ نے فرض کی ہے اس کی پابندی کر کے برابر ادا کرتا رہے. اگر بندہ بندگی اور اطاعت کے جذبے کے ساتھ عطا کرے تو پھر یہ گارنٹی ہے کہ حب مال, بندہ جب زکوٰۃ نکالتا ہے خدا اس کے دل سے مال کی محبت کو بھی نکال دیتا ہے, اور پھر اس کے پاس مال کی کثرت ہوتی ہے مگر مال کی ہوس نہیں ہوتی. یعنی ایسے لوگ ہیں زکوٰۃ نکالتے ہیں مال کثیر ہوتا ہے تب بھی ہوس نہیں ہوتی, مال قلیل ہوتا ہے تب بھی محرومی ان کے پاس نہیں ہوتی کہ میں پیچھے رہ گیا ہوں, میرے پاس کچھ نہیں رہا. تو محرومی ہو یا ہوس ہو, یہ دونوں بیماریاں مال کے ساتھ بندے کو تباہ کر دیتی ہیں, اور دونوں سے نکلنے کا طریقہ ہے وہاں تو زکوٰۃ. اس کے بعد تیسری چیز, ورکعوا مع الراکعین, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اب اگر اس کے ظاہری معنی کو دیکھیں تو بھائی جو رکوع کرتے ہیں ان کے ساتھ رکوع کرو, لیکن قرآن مجید کا کوئی بھی حکم بلاغت سے اور حکمت سے خالی نہیں ہوتا. جب اقیم الصلاۃ کہہ دیا تو رکوع تو آلریڈی نماز میں شامل ہے. رکوع نماز کا ایک رکن ہے نا بھائی, نماز میں قیام ہے, رکوع ہے, سجود ہے. تو جب نماز کہہ دیا تو الگ سے رکوع کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو مفسرین کرام نے فرمایا کہ یہاں پر وہ بلاغت ہے قرآن کی اور اعجاز ہے قرآن کا. ورکعوا مع الراکعین کہہ کر اقیم الصلاۃ سے نماز کا ذکر کیا تھا. ورکعوا مع الراکعین, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرنے سے اللہ نے با جماعت نماز ادا پڑھنے کی طرف حکم دیا. کہ پڑھو گے اکیلے پڑھو گے اور بات ہوگی, جماعت کے ساتھ پڑھو گے اس کا اور نور ہوگا. اسی لیے بعض لوگ جماعت کو فرض قرار دیتے ہیں, اور وہ دلیل یہاں سے لیتے ہیں کہ جیسے اقامت صلاۃ کا حکم اللہ نے دیا اور یہاں سے نماز کی فرضیت ثابت ہو رہی ہے, اسی طرح با جماعت مل کر ادا کرنے کی فرضیت بھی تو اسی آیت سے ثابت ہوتی ہے. تو بعض نے نماز کو فرض قرار دیا, بعض نے جماعت کو واجب قرار دیا, بعض نے جماعت کو سنت موقعہ قرار دیا, مختلف ایویڈنس اور مختلف دلیلوں کی وجہ سے. زیادہ جمہور محدثین اور جمہور فقہا نے, یعنی اکثر فقہا نے جماعت کو سنت موقعہ قرار دیا, اور سنت موقعہ بھی وہ سنت موقعہ ہے جو واجب کے قریب ہے. اور امام شافعی واجب اور فرض میں کوئی فرق نہیں کرتے, احناف جو ہے واجب اور فرض میں فرق کرتے ہیں, شوافے کیا واجب کے لیے فرض کا, فرض کے لیے واجب کا عمومی استعمال ہوتا ہے. تو یعنی ہم جب سنت موقعہ کہتے ہیں تو بھی وہ سنت موقعہ جو واجب کے قریب ہے, جیسے وتر کی نماز واجب ہے, تو جماعت کو کہتے ہیں کہ ہے سنت موقعہ مگر واجب کے قریب ہے. اور اس کی کئی وجوہات ہیں. ایک تو ورکعوا مع الراکعین قرآن کا حکم ہے, دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ابو داؤد شریف میں جو صحیح سیدہ کی کتاب ہے اس میں اس کو بیان کیا کہ لا صلاۃ لجار المسجد الا فی مسجد, کہ جار مسجد مسجد کے پڑوسی کے لیے مسجد کے بغیر نماز نہیں ہے. یعنی مسجد کا پڑوس ہو, بالکل ساتھ رہتا ہو اور وہ مسجد کو چھوڑ کر اپنی نماز پڑھتا ہو اور اس نے عادت بنا لی ہو, تو حضور نے فرمایا لا صلاۃ, اس کی کوئی نماز نہیں. اور ایک اور روایت اس حوالے سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امام مسلم نے بھی بیان کیا, امام ابو داؤد نے بھی بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نابینا شخص ہے اور کہا یا رسول اللہ میں نابینا ہوں, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجھے کوئی مسجد میں لے کر آنے والا ہوتا ہے, کبھی لے کر آنے والا نہیں ہوتا, کبھی بارش ہوتی ہے, کبھی کیچڑ ہوتا ہے, تو مجھے کبھی ٹھوکر لگنے کا خطرہ ہے, کیچڑ میں پھسلنے کا خطرہ ہے, نابینا ہوں, کبھی کوئی دستیاب ہوگا کوئی نہیں ہوگا, تو یا رسول اللہ میرے عذر کی وجہ سے, معذور ہونے کی وجہ سے, کیا مجھے اجازت عطا فرمائیں گے کہ میں اپنی نماز گھر میں پڑھوں؟ آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, تم معذور ہو اور تمہارا عذر ہے تو اس لیے تم پڑھ سکتے. یہ سن کر وہ نابینا جب جانے لگا, قریب ہی تھا, نکلنے کے قریب تھا, حضور نے اس کو واپس بلایا. آپ نے اس سے پوچھا کہ جب اذان بلال دیتا ہے, یعنی اذان ہوتی ہے مسجد میں, تو تمہیں آواز پہنچتی ہے؟ اس نے کہا ہاں یا رسول اللہ آواز تو پہنچتی ہے. پھر فرمایا تمہیں کوئی رخصت نہیں. اس نابینا کو کہا کہ اگر مسجد کی اذان کی آواز تمہیں پہنچتی ہے تو پھر جیسے بھی ہو تمہارے ذمہ لازم ہے کہ تم مسجد میں پہنچو. اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے,
آپ نے فرمایا کہ ہمارے زمانے میں منافق کی پہچان یہ ہوتی تھی کہ وہ جماعت میں حاضر نہیں ہوتا تھا. اگر ہمیں معلوم کرنا ہوتا تھا نا کہ مدینے میں منافق کون ہے تو ایک بڑی پہچان منافق کی یہ تھی کہ وہ نماز باجماعت میں نہیں آتے تھے, سستی کرتے تھے. اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى, نماز میں چونکہ عبادت سمجھ کر نہیں کرتے تھے, یا رسم سمجھ کر کرتے تھے, یا دکھلاوا سمجھ کر کرتے تھے, تو اس لیے ان پر بوجھ تھا. تو بوجھ والی چیز بندہ ریگولر اور پابندی کے ساتھ تمام تر آداب کے ساتھ کبھی نہیں کر سکتا. یہ جو آپ کوئی کام شوق سے کرتے ہیں اس کا اور رنگ ہوتا ہے, بوجھ سے کرتے ہیں تو اس کا اور رنگ ہوتا ہے. بوجھ سے کوئی کام کریں کسی کا منہ رکھنے کے لیے, شرما شرمی, کسی کو دکھلانے کے لیے, شو آف کے لیے, تو اس کا انداز ہی اور ہوتا ہے. اس میں دل نہیں ہوتا, فقط ظاہری اعضاء ہوتے ہیں. لیکن جب شوق سے کام کیا جائے تو بندے کا دل, دماغ, سارا جب اسے قبول کرتا ہے اس کی کیفیت ہی اور ہوتی ہے. تو نماز بھی منافقین چونکہ دکھلاوے کے لیے پڑھتے تھے, لوگوں کو بتانے کے لیے, اس لیے ان سے جماعت کی پابندی مشکل تھی. تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ صحابہ نے نشانی رکھی تھی منافقوں کے پہچاننے کی, اور بڑی نشانی تھی, پکی نشانی, کہ اگر کوئی منافق ہے تو وہ ریگولر مسجد میں جماعت کے لیے حاضر نہیں ہوگا. چونکہ صحابہ کے اندر یہ بات ناقابل تصور تھی, وہ یہ بات سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ رسول اللہ کی مسجد میں نماز ہو رہی ہو اور ہم اپنے گھروں میں آرام سے بیٹھے. اس لیے بعض علماء نے اس کو واجب کہا, لیکن بہرحال سنت موقعہ قریب واجب, اس سے کم کا قول تو کسی نے بھی نہیں کیا جو مستند ہمارے علماء و فقہا ہیں. تو اس لیے نماز, زکات, اور نماز کو کس کے ساتھ؟ جماعت کے ساتھ اور دل جمی کے ساتھ ادا کیے تھے. اس کے بعد پھر فرمایا کہ اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم, ورس نمبر 44 میں فرمایا اتامرون الناس بالبر, بنی اسرائیل کو اپنی ان کی ایک عادت یاد دلائی, کہا تم لوگوں کو اچھائی کا حکم دیتے ہو, وتنسون انفسکم, اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو, وانتم تتلون الکتاب فلا تاکرون, حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو. یعنی کتاب میں تو یہ لکھا ہے کہ جو کام کرو کرنے سے, کہو کہنے سے پہلے وہ کام خود تمہارا اپنا کردار بھی ہونا چاہیے, تمہارے کریکٹر میں بھی ہونا چاہیے, تمہاری عادت بھی ہونی چاہیے. تو یہود کے جو علماء تھے بنی اسرائیل کے, وہ سارے وہ کام کہتے تھے جو خود ان میں سے ایک بھی نہیں کرتے تھے. تو اللہ نے فرمایا اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم, بے شک تم نیکی کا حکم دیتے ہو, مگر وہ نیکی کی جس کے اندر بندے کا خود اپنا عمل شامل نہ ہو, بندے کا اپنا عمل بھی شامل نہ ہو, تو وہ نیکی کی ترغیب نہیں ہے, وہ بھی دکھلاوا ہے, وہ بھی دھوکہ ہے لوگوں کے ساتھ. تو فرمایا کہ مومن وہ ہے کہ جو کہتا ہو خود اس کے عمل میں بھی وہ چیز نظر آتی ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج شریف میں گئے, اور معراج پر جب آپ تشریف لے گئے تو آپ نے کئی منظر دیکھے. ایک منظر آپ نے یہ دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں ان کے ہونٹوں کو خینچی سے کاٹا جا رہا ہے, اور وہ درد کی شدت سے چلاتے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ ہونٹ کو کینچیوں سے کاٹا جائے تو کتنی درد, کتنی تکلیف ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دردناک منظر دیکھا, آپ نے جبریل سے پوچھا کہ جبریل یہ کون لوگ ہیں جن کے ہونٹ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے ہیں, کینچی بھی آگ کی, کہ کاٹتی بھی ہے اور جلاتی بھی ہے. آپ دیکھیں نا کہ زخم ہے, پھر اوپر زخم پر نمک چھڑکے تو کیا ہوتا ہے, محاورہ ہے نا کہ زخموں پر نمک چھڑکنا کہ جس سے شدت میں اضافہ ہو. تو کہا اے جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا رسول اللہ, یا آپ کی امت کے وہ وائزین ہیں کہ جو وہ بات کرتے تھے جو خود نہیں کرتے تھے, خود نہیں کرتے تھے اور اوروں کو کہتے تھے. اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم, لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. یہ بڑا ایک بنیادی فتنہ ہے, اور اسی لیے اس کی اثرات بھی نہیں ہوتے کہ بھئی فلانے کام کر لو, لوگوں کو دعوت دینے کا شوق ہو, لوگوں کو نیکی کرنے کا شوق ہو, لیکن بندے کے اپنے کردار میں وہ چیز نہ ہو. اسلام کا جو دعوت کا پیغام ہے اسی لیے موجودہ دور میں قول رہ گیا ہے, باتیں رہ گئی ہیں, اس لیے اس کے اثرات نہیں. پرانے زمانے میں دعوت اسلام کا جو ہوتا تھا وہ باتوں سے نہیں ہوتا تھا, وہ کردار سے ہوتا تھا. یعنی وہ لوگ اتنے باکردار تھے. اب آپ دیکھیں کہ ملیشیا, انڈونیشیا میں کوئی اسلامی فوج نہیں گئی ہے, وہاں پر کوئی اٹیک نہیں ہوا ہے, وہاں پر انہوں نے اس علاقے کو فتح نہیں کیا. کچھ ٹریولر تھے اور کچھ بزنس مین تھے, وہ جا کر ملیشیا, انڈونیشیا میں گئے, اور جب بزنس کے ساتھ انہوں نے ان کا ٹریڈ دیکھا, ان کی ڈیلنگ دیکھی, ان کا اخلاق دیکھا, ان کا کردار دیکھا, انہوں نے کہا تم کون لوگ ہو؟ تمہارا کردار تو فرشتوں کا کردار ہے, تم زمین کی کون سے خطے کی مخلوق ہو اتنا پاکیزہ کردار؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اسی زمین کی مخلوق ہیں. کہا ایسی زمین پہ ایسے پاکیزہ لوگ, یہ تو لگتا ہے زمین پر فرشتے پھر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم فرشتے نہیں ہیں, ہم بشر ہیں, انسان ہیں, لیکن تو ہم تم سے بدتر تھے,
لیکن ہمارے درمیان ایک شخص آئے جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے آقا و مولا، انہوں نے ہمیں جو سکھایا ہم نے وہ سیکھ کر اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا. تو کہتے ہیں کہ وہ پھر جو تاجر اور دکاندار اور ڈیل کرنے والے دیکھتے تھے ان کے کردار کو دیکھ کر کلمہ پڑھتے چلے جاتے تھے. اور مسلمانوں، اور آج ملیشیا، انڈونیشیا دنیا کی مسلم آبادی کے بڑی بڑی اکثریت والی آبادی کے ممالک ہیں، نہ کوئی بادشاہ گیا، نہ کوئی فوج گئی، نہ کوئی اٹیک ہوا، نہ کوئی جنگیں ہوئی، فقط چند تاجروں کے کردار سے پورے کے پورے خطے میں اسلام پھیلا. محمد بن قاسم نے جب اٹیک کیا تھا ملتان پر، تو وہ راجہ دائر کے خلاف اٹیک کرنے کے بعد وہ 3 سال وہاں رہا، اور اس قدر کیریکٹر کے ساتھ رہا کہ بعد میں جب جانے لگا تو جو ہندو لیگ تھے، ہندوؤں نے کہا کہ یہ انسان نہیں، یہ ہمارا دیوتا ہے. اور محمد بن قاسم کے انہوں نے مجسمے اپنے مندروں میں رکھے تھے، اس کو پوچھتے تھے بعد میں جب وہاں سے وہ رخصت ہوا، وہاں کے حجاز کے سیاسی حالات کی وجہ سے. تو محمد بن قاسم 18 سال کا نوجوان تھا، 18 سال اس کی عمر تھی، اور 18 سال کی عمر میں وہ بندہ عرب سے نکل کر عجم کی طرف آیا، اور ملتان کے علاقے میں جب راجہ دائر کو شکست دی اور وہاں پر اس نے اسلامی مسلمانوں کے طرز زندگی کو فروغ دیا، تو وہ کیفیت ہو گئی کہ ہندوؤں کے مندروں میں محمد بن قاسم کے مجسمے انہوں نے رکھے، کہا یہ انسان نہیں دیوتا ہے، اتنا کریم، اتنا رحیم، اتنا محبت کرنے والا اور اتنے انصاف کرنے والا اور انسانیت سے محبت کرنے والا، ان کو حقوق دینے والا، ان کے معاشرے میں ایسے انسان کا تصور بھی نہیں تھا. بادشاہ تو ظالم ہوتے تھے، جابر ہوتے تھے، بدکار ہوتے تھے، عیاش ہوتے تھے، شرابی ہوتے تھے، کہا یہ بادشاہ ہو کر، امیر ہو کر اتنا صاحب تقویٰ ہوتا ہر. تو وہ اس کے اثرات کیا ہوتے تھے کہ اگر اس کو پھیلائیں گے تو اس کے اثرات زمین پر جلدی پھیلیں گے. اور اسلام کے تیزی سے فاسٹلی دنیا میں پھیلنے کی وجہ یہی ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیت المقدس کی طرف گئے تو وہاں پر ان کی آمد کا چرچا جو تھا، اور نصرانیوں نے کہا بھی تھا نا کہ ہم بیت المقدس کی چابیاں آپ کے امیر کو دیں گے، اور بغیر خون خرابے کے بیت المقدس فتح ہوا. تو جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے تو ان کا اپنا ایک غلام تھا، راستے میں باری لگتی تھی، اتنی دیر تم اونٹ پر ہوگے میں پیدل چلوں گا، اتنے دیر میں سواری پر تم پیدل چلو گے. جب بیت المقدس کے نشانات شہر کے نظر آنے لگے تو غلام کی باری آگے بیٹھنے کی، تو غلام نے کہا امیر المومنین، یہ بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے عمراء، وزراء، سفراء آپ کے استقبال کے لیے کھڑے ہوں گے، تو اب باری بے شک میری ہے، آپ اس پر تشریف فرما ہو تو میں اب مہار پکڑ کر چلتا ہوں تاکہ لوگ دیکھیں کہ آپ ہمارے امیر ہیں. تو عمر بن خطاب نے کہا کہ لوگوں کی خاطر میں اپنا معاہدہ تیرے ساتھ نہیں بدل سکتا، غلام ہے، خادم ہے، اور وہ امیر المومنین ہیں، مگر کہا کہ اگر وہ دیکھیں، ان کے دیکھنے سے عمر کی شان میں فرق نہیں پڑے گا کہ عمر مہار پکڑ کے چل رہا ہے یا عمر کسی سواری پر سوار ہے، کہ ان چیزوں سے پتہ نہیں چلے گا. اور پھر وہ صحابی کسی کے دربار میں گئے، ان سے کھانا گر گیا، لقمہ گرا، لقمہ انہوں نے اٹھا کے منہ میں ڈالا، تو ساتھ جو ٹرانسلیٹر بیٹھا تھا جو رومن امپائر کے آداب جانتا تھا ان کے درباروں کے، اس نے اس کو ٹوکا، کہا تو بادشاہ کے دربار میں، اللہ کے بندے، تو پرانے بدو علی برکتیں کر رہا ہے، بادشاہ کے دربار میں بیٹھا ہے اور تو اتنا بڑا ملک کا سفیر اور اتنے بڑے ملک میں آیا ہے اور لقمہ گر گیا اٹھا رہے، وہ دسترخوان میں کھانے کی کمی ہے تو یہ لوگ کیا سوچیں گے. تو اس نے پلٹ کر اس کو دیکھا، کہا یہ تم نے مجھے کہا؟ کہا. تو اس نے پھر کہا اترک سنت حبیبی لہاب الحکما، ان پاگلوں کی وجہ سے میں رسول اللہ کی ادا کو چھوڑ دوں؟ میں نے خود رسول اللہ کو اپنے لقمے کو اٹھاتے ہوئے دیکھا ہے، تو ان کے دربار کی زیب و زینت کی وجہ سے کیا میں رسول کی سنتوں اور اداؤں کو چھوڑ دوں؟ تو وہ جو چیز دیکھتے تھے اسے اپنے کیریکٹر کا حصہ بنا لیتے تھے، نتیجتاً ان کا کیریکٹر دعوت ہوتا تھا. ہمارے الفاظ دعوت ہیں، تو الفاظ تو ایکٹر بھی استعمال کرتے ہیں. یہ ایسے روتے ہیں کہ رو کے بندے کو ان کے ریک کے ساتھ رونے کا دل کرتا ہے، جب ہنستے ہیں ہنسنے کا دل کرتا ہے، لیکن کیا ان کی اداکاریوں سے کردار بدلتے ہیں؟ وہ انٹرٹینمنٹ ہوتا ہے نا. تو اگر بندے نے تفریح مہیا کرنی ہے، انٹرٹینمنٹ کرنی ہے، وہ تھیٹر پر کھڑا ہے، آپ مسجد میں کھڑے ہیں، تو فرق تو کوئی خاص نہ ہو، وہ بھی انٹرٹین کر رہا ہے، آپ بھی انٹرٹین کر رہے ہیں. تو انٹرٹینمنٹ سے لوگوں کے دل نہیں بدلتے، انٹرٹینمنٹ سے وقت گزرتا ہے، دل کردار سے بدلتے ہیں، دل عمل سے بدلتے ہیں. اس لیے فرمایا تأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، لوگوں کو جب نیکی کا حکم تو اپنے آپ کو بھلاؤ. تو یہ دعوت کا اسلوب ہی نہیں ہے، اسلوب دعوت یہ ہے، اور اسلام کے پیغام کو پہنچانے کا بنیادی اصول یہ ہے کہ جو کام کہنے کا ارادہ کرو پہلے اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لو، اپنے عمل کا حصہ بنا لو، اپنے کیریکٹر کا حصہ بنا لو، پھر اس کی طرح کہ کسی نے کہا کہ گڑ سے منع کریں تو فرمایا کل لے کر آنا، کہا کہ پچھلے دن بھی تو آپ حکم دے سکتے تھے،
کہا جو چیز میں نے خود کھائی ہو اس سے میں بچے کو کیسے منع کروں. پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے صحابہ کی تو اور ہی باتیں ہیں. ان کے صحابہ کے کردار کی جانچ پڑتال کا عالم یہ تھا کہ ایک شخص کو ایک محدث کو پتا چلا کہ فلاں بندے کے پاس ایک حدیث ہے اور بہت بڑی اور وہ خاص حدیث ہے, کہیں اور سے اس کی سند نہیں ملتی, اس کے پاس اس کی چین ہے حضور تک. کہتے ہیں وہ بڑا دور کا سفر کر کے, پرانے زمانے نہ جہاز تھے نہ یہ گاڑیاں تھیں, عام سواریوں سے جو اس دور کی تھی لے کر اس بندے تک بڑی مشکل سے پہنچا. جب پہنچا تو کسی نے کہا کہ یہ وہ شخص ہے جس کے پاس حدیث ہے. اس نے جب قریب پہنچا تو دیکھا کہ وہ اپنے استبل میں گھوڑوں کو استبل کی طرف لا رہا ہے. تو گھوڑے کو قریب لانے کے لیے اس نے اپنی جھولی کو ایسے پکڑا کہ جیسے اس میں گھاس ہو تاکہ گھوڑا قریب آئے. اس نے ایسے کیا تو گھوڑا اس کے قریب آئے. جب قریب آئے اس نے گھوڑے کو پکڑ لیا تو اس نے دیکھا تو واپس چلا. اس نے کہا کہ کہاں آئے تھے, کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ فلاں علاقے سے آپ سے حدیث سننے کے لیے آیا تھا. تو کہا کہ اتنی دور سے آئے تو بیٹھے بھی نہیں؟ اس نے کہا نہیں, اب میرا دل ٹوٹ گیا. کہا کیوں؟ کہا کہ میں نے رسول اللہ کی حدیث آپ نے لینی تھی, تو حدیث کے لیے شرط ہے کہ بندہ صادق بھی ہو, سچا بھی ہو, باکردار بھی ہو, متقی بھی ہو, اس کے بغیر تو ہم حدیث لیتے نہیں ہیں. تو جو بندہ جانوروں سے دھوکہ کر سکتا ہے وہ حدیث کی رسول کی حدیث سے کیا انصاف کرے گا؟ کہا جو بندہ جانوروں سے دھوکہ کرتا ہے وہ رسول اللہ کی حدیث سے کیا انصاف کرے گا؟ تو آپ کی سند تو میں قبول ہی نہیں کرتا, آپ کی سند میرے لیے قابل قبول نہیں ہے, تو اس لیے نہ میں سن لی ہے نہ لینی ہے. وہ واپس چلے گئے, اس سند سے حدیث لی ہی نہیں اس بندے, حالانکہ اس کے لیے سفر کیا تھا. تو یہ جب یہ کردار ہوتے ہیں تو پھر اس کے اثرات بھی معاشرے پر مرتب ہوتے ہیں. ہمارے یہاں چونکہ کردار اس درجے کے نہیں ہے اس لیے اثرات بھی نہیں ہیں. الفاظ ہیں, کریکٹر نہیں ہیں. واستعینوا بالصبر والصلاۃ, آیت نمبر 45. آگے اللہ نے فرمایا کہ مدد حاصل کرو صبر کے ساتھ اور صلاۃ کے ساتھ. وَإِنَّ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, فرمایا کہ صبر اور صلاۃ یہ تمہارے دو ویپنس ہیں. میں اکثر یہ بات دہراتا ہوں, مومن کے پاس دو اسٹرانگ ویپنس نفس اور شیطان کے لیے لڑنے کے لیے جو اللہ نے دیے ہیں, جن سے وہ مضبوط جنگ کر سکتا ہے اور وہ شیطان کو شکست دے سکتا ہے, نفس کو شکست دے سکتا ہے. بڑے بڑے ایٹم بم سے زیادہ, بڑے بڑے ہتھیاروں سے زیادہ اسٹرانگ ویپن جو اللہ نے مومن کو دیے ہیں وہ دو ہیں, ایک ہے صبر اور ایک ہے صلاۃ. فرمایا مصیبتوں پر صبر کرو اور نماز کو قائم رکھو, نماز سے وابستہ ہو جاؤ. فرمایا اگر مکمل نمازی بنو گے اور صبر کے دامن کو تھامے رکھو گے تو رب کائنات کبھی تمہیں رسوا نہ کرے گا. اور صبر کے ساتھ پھر جو دوسرا ویپن ہے شکر, جس کا ذکر دوسرے مقام پر, لیکن شکر تم لازیدنکم, نعمت ملے تو شکر کرو, تکلیف آئے تو صبر کرو. اور صبر کی بھی پھر کئی قسمیں ہیں. ایک تو صبر ہے نا تکلیف پر صبر کرنا, ایک ہے حرام سے صبر کرنا. حرام سے صبر کرنا یہ بھی صبر ہے کہ آپ کے سامنے حرام کام کرنے کے بڑے چانسز ہیں. شراب پینے سے یہاں کون روک سکتا ہے آپ کو, لیکن آپ اس لیے نہیں پیتے کہ کوئی روک رہا ہے یا پولیس مارے گی یا آپ کو جیل ہو جائے گی. آپ اس لیے شراب نہیں پیتے کہ رسول اللہ نے منع کیا. بدکاری سے یہاں کون روکتا ہے, یہاں تو دفتر اور بازار بڑے بھرے ہوئے. آپ اس لیے نہیں سمجھتے کہ پولیس پکڑے گی, کوئی مارے گی, مجھے جیل ہو جائے گی. اس لیے اپنے دامن کو پاک رکھا ہے کہ میرے رسول اللہ کا حکم ہے اور رسول اللہ کی غلامی کی وجہ سے مجھے پاک دامن ہونا چاہیے, مجھے شراب نہیں پینی چاہیے. تو یہ گناہ پر قدرت ہونے کے باوجود گناہ سے رکنا, اس کو بھی علماء نے صبر کہا. بلا پر صبر ہے, اور پھر دوسرا یعنی حرام سے صبر ہے, کئی اقسام ہے اس کی. تو واستعینوا بالصبر والصلاۃ, صبر کا ہتھیار لے لو, نماز کا لے لو. فرمایا کہ ان لکبیرتم الا علی الخاشعین, پھر فرمایا نماز پڑھنا ہے مشکل کام, لیکن یہ کب آسان ہوتا ہے؟ جب بندے کے اندر خشوع, خشوع اور عاجزی اور انکساری. فرمایا لکبیرا, نماز پڑھنا بڑا مشکل کام ہے, جس کو کہتے ہیں نا انتہائی اوکھا کام ہے, مگر خاشعین, اگر ایک خشوع والی عادت پیدا کر لو تو پھر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے نماز پڑھنے کو ایسا آسان کرے گا کہ جیسے کسی بھوکے کو روٹی کے بغیر سکون نہیں آتا, پیاسے کو پانی کے بغیر سکون نہیں آتا, آپ کو نماز پڑھے بغیر سکون نصیب ہی نہیں. اتنا اللہ اسے آسان کر دے گا. اور جنہوں نے خشوع کے ساتھ نماز پڑھی ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے نمازوں کو واقعی آسان کیا. لوگوں کے لیے اٹھنا مشکل ہوتا ہے اور ان کے لیے نماز کے بغیر بیٹھنا مشکل ہوتا ہے. یہ سارا خشیت ہے جو رب کائنات اپنی بارگاہ سے عطا فرماتا ہے. ہمارا ایک رکوع یہاں پر مکمل ہو جاتا ہے, اور یہاں تقریباً ایک رکوع تک ہم نے سورہ بقرہ کو ورس نمبر 45 تک مکمل کیا. اگلی گفتگو انشاءاللہ اگلے درس میں. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.